Green fisher, split blue, split pale fellow, possible split of line. DNA male ring number 628 into violet Ewing, split pale fellow. DNA female ring number 304. Green pale fellow, blue pale fellow سارے نکلیں گے. Pablo upline DNA male ring number 123 into single factor misty blue upline DNA female ring number 675. Blue upline کے DNA male ring number 156 into violet Pablo کے DNA female ring number 32. اس جوڑے کی عمر 10 سے 12 مہینے کے درمیان ہے اور اس میں سے جتنے بھی بچے نکلیں گے ان کے ڈی این اے کروانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کے پاس نر نکلیں گے بلو فشر اور پار بلو فشر وہ سپلٹ اپ لائن ہوں گے کنفرمڈ، اور جتنی بھی مادیاں نکلیں گی وہ بلو اپ لائن پار بلو اپ لائن ہوں گی. یہ جوڑا کس کو لینا چاہیے؟ جس نے ہابی میں سٹارٹ کرنا ہے، تجربہ کرنا ہے، وہ یہ لے یا اس کو. گرین یوونگ سپلٹ بلو پاسبل سپلٹ پیل فیلو ڈی این اے میل رنگ نمبر 128 into green up line split blue possible split pale fellow DNA female ring number NS 999. گرین فشر اور وائلٹ فشر دونوں پاؤں میں رنگ نہیں ہے، نہ ہی ان کے ڈی این اے ہوا ہے، لیکن یہ دونوں برڈز پاسبل سپلٹ پیل فیلو کنفرمڈ ہے. یہ دونوں برڈز یا دونوں بہنیں یا دونوں بھائی ہیں، اور اگر یہ نر ہوئے تو یہ سپلٹ اپ لائن ہوں گے اور دونوں کنفرم پاسبل سپلٹ پیل فیلو ہیں. ان کا باپ تھا پار بلو سپلٹ پیل فیلو انٹو گرین یوونگ اپ لائن سپلٹ پیل فیلو، تو یہ اس جوڑے میں سے نکلے ہوئے ہیں. جس کو چاہیے یہ مل جائیں گے دونوں. تھینک یو.